بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. مکتب غامدی کی ایک اور نشست میں خوش آمدید. آپ سب جانتے ہیں کہ سلسلہ گفتگو غامدی صاحب سے ان اعتراضات پر ہم نے جاری رکھا ہوا ہے. اس سلسلے کی آج یہ 30ویں نشست ہے, اور نزول مسیح علیہ السلام یعنی عیسیٰ علیہ السلام کے دوبارہ دنیا میں تشریف آوری کے حوالے سے غامدی صاحب کے افکار پہ جو تنقید ہوتی ہے, وہ زیر بحث ہے. غام صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. نزول مسیح کے اوپر اس سلسلے کی آج یہ 4th نشست ہے. غامدی صاحب, ہم نے آخری نشست میں آپ کے عدم اطمینان کی جو وجوہات ہیں اس کو ہم جان رہے تھے. آپ نے ایک روایت پڑھ کے سنائی, اور اس روایت کی بنیاد پر آپ نے اپنے عدم اطمینان کو پایہ ثبوت تک پہنچایا. میں بات وہیں سے جوڑوں گا. ایک سوال جو لوگوں نے اس روایت کے منظر عام پر آنے کے بعد پوچھا, اور آپ نے اگرچہ اس کا ذکر کیا تھا کہ آپ آخر میں جا کر یہ بتائیں گے کہ ان روایات کا اصل معاملہ کیا, لیکن لوگوں نے یہ ایک سوال اٹھایا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بات ہے, آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حیثیت کی نفی نہیں کر رہے, بلکہ روایت کے جو متن ہے, روایت کے اندر جو کانٹینٹ ہے, اس کو پیش کر کے اپنے عدم اطمینان کا اظہار کریں. اس کی ذرا پہلے وضاحت کر دیجیے گا. میں نے تو بار بار یہ وضاحت کی ہے اپنی گفتگو میں کہ جو کچھ بھی ہم تنقید کر رہے ہیں یا تجزیہ کر رہے ہیں یا تحلیل کر رہے ہیں, وہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ان روایات کی نسبت کا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ فرمائیں, آپ کوئی خبر دیں, اس پر تنقید کی جسارت کون کر سکتا ہے؟ تو اللہ کی خبر ہوگی, اللہ کے پیغمبر کی خبر ہوگی. میں پہلے بھی عرض کر چکا, پھر دہرا رہا ہوں کہ لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے یہ چیزیں بیان کی ہیں, یہ ہم تک لوگوں کی روایت سے پہنچی ہیں, اس لیے یہ ضروری ہوا. اور مسلمانوں کے علم نے ہمیشہ یہی طریقہ اختیار کیا کہ ان کی چھان پھٹک کی جائے, دیکھا جائے کون لوگ بیان کر رہے ہیں, کس وقت بیان ہونا شروع ہوئی ہیں, ان کے راویوں کے مابین ملاقات کے کیا امکانات ہیں, اور اسی طرح سے وہ علم دیکھے جائیں جو بعض موقعوں کے اوپر ایک محقق ہی کی نظر میں آتے ہیں. یہ دیکھا جائے کہ یہ کوئی اجنبی سی بات تو نہیں بیان کر رہے ہیں, یہ روایتیں منکر تو نہیں ہیں. اسی طرح سے قرآن و سنت کی روشنی میں ان کا جائزہ لیا جائے, یہ ان کے خلاف تو نہیں ہے, یہ علم و عقل کے مسلمات کے خلاف تو نہیں ہے, اس لیے کہ دین کی ساری دعوت انہیں مسلمات پر مبنی ہے. تو یہ وہ عمل ہے جو ہمیشہ سے اس مسلمان امت میں ہوتا رہا ہے, یہی عمل ہے جو ہم کر رہے ہیں. اس میں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بات پر نقد یا آپ کی کسی بات کو رد کرنے کی جسارت, یہ تو ایمان کے منافی. ٹھیک ہے صاحب, اچھا یہ بتائیے گا کہ یہ جو نزول مسیح کے اوپر اعتراضات آپ کے اوپر کیے جاتے ہیں, اور آپ اپنے عدم اطمینان کی وجوہات کو بیان کر رہے تھے, ہم روایت کی بحث تک پہنچے تھے, اس میں آخر میں آپ نے دو مزید روایات پیش کی تھیں. سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ یہ جو عدم اطمینان ہے آپ کا, روایات کب سامنے آئیں, کس زمانے میں سامنے آئیں؟ آپ نے اس کی تحلیل کی, یہ بتایا کہ جو ابتدائی لوگ ہیں, خود جو سیدنا ابو ہریرہ سے روایت کر رہے ہیں, ان کے جو اپنے صحیفے ہیں ان میں کیا عالم ہے, امام موتا امام مالک کے اندر کیا صورتحال تھی. آگے بڑھتے ہیں, یہ بتائیے گا کہ یہ جو آپ کا عدم اطمینان ہے, یہ محض روایات کے ان داخلی جو تضادات ہیں, یہ روایت کے اندر کوئی چیز امر واقع کے خلاف, ان پر مشتمل ہے, یا اس سے آگے بڑھ کے بھی نزول مسیح کے اوپر آپ کے ذہن میں کوئی عدم اطمینان پایا جاتا ہے؟ میں نے اپنی کتاب میزان میں تو ان چیزوں کو موضوع ہی نہیں بنایا. یہ میں اس وقت جب اعتراضات سامنے آ رہے ہیں تو تحلیل کر رہا ہوں, اور روایات کے ذخیرے پر بھی ایک نظر ڈال رہا ہوں. میں نے یہ بھی عرض کر دیا ہے کہ اگر ان روایتوں کی سند پر گفتگو کی جائے, جیسے کہ بہت سے لوگ کرتے رہے ہیں, تو یہ بتایا جا سکتا ہے کہ ان میں بھی کیا کیا چیزیں ایسی ہیں جو عدم اطمینان ہی کا باعث بنتی ہیں. میں نے اس کو بھی نظر انداز کر دیا ہے, صرف ان چیزوں کی نشاندہی کی ہے جنہیں ایک عام آدمی بھی سمجھ سکتا ہے کہ روایتیں کب ہمارے پاس آئی ہیں, کب ہمارے ہاں کتابوں کا حصہ بنی ہیں, کون سی صدی ہے جس میں ان کا شیوع ہوا ہے, وہ موقع کب آیا ہے جب ان کے بارے میں یہ کہا جانے لگا کہ اجمع اہل النثر یا تواترت الاخبار, وہ موقع کب آیا ہے, ان کی طرف میں نے اشارے کیے ہیں. اور یہ بتایا ہے آپ کو کہ یوں نہیں کہا جا سکتا کہ کیا ہوا, امام مالک نے تو اور بھی بہت سی روایتیں نہیں لیں. امام مالک کے ہاں اگر اس روایت کی یہ اہمیت ہے تو رہ کیسے گئی؟ پھر یہ کہ اگر امام مالک اس کو موضوع نہ بناتے تب بھی یہ کہا جا سکتا تھا, یعنی علامات قیامت کی کوئی چیز وہاں نہ ہوتی, دجال کا وہاں ذکر نہ ہوتا, سیدنا مسیح کا وہاں ذکر نہ ہوتا, تو کہا جا سکتا تھا کہ انہوں نے ان روایات کو اپنی جامع کے لیے یا اپنی موتا کے لیے موضوع نہیں سمجھا. ٹھیک, یہی صورتحال صحیفہ حمام بن منبع کی ہے, اس میں بھی میں نے آپ کو توجہ دلائی
کہ وہ قیامت کی علامتیں بیان کر رہے ہیں, بہت سے دجالوں کے پیدا ہونے کا ذکر کر رہے ہیں, سورج کے مغرب سے طلوع کا ذکر کر رہے ہیں, یہ کیوں چھوڑ دیا انہوں نے؟ یعنی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے یہ روایت کیوں نہیں ملی؟ کیونکہ سب سے زیادہ باعث استجاب اگر کوئی چیز ہو سکتی ہے تو وہ یہی ہو سکتی ہے کہ خدا کا ایک پیغمبر آسمان سے زندہ نازل ہو جائے گا. اس سے بڑی کیا چیز ہو سکتی ہے جسے بیان کیا جائے؟ بالعموم لوگ اس طرح کی چیزوں کا جواب دیتے ہوئے یہ کہہ دیتے ہیں کہ بہت سی روایتیں ہیں کہ جو امام مالک نے نہیں لی. لیکن میں نے بتایا تھا آپ کو کہ اگر امام مالک نے نماز ہی کا ذکر نہ کیا ہوتا, روزہ ہی کا ذکر نہ کیا ہوتا تو یہ قابل قبول ہوتا نہیں. تو بات کیا ہے, موضوع کیا ہے, کس چیز کو چھوڑا ہے, کس کو ترک کیا ہے, یہ چیزیں ہیں کہ جو عدم اطمینان کا باعث بنتی ہیں. اس کے بعد پھر ہم نے خود روایتوں کے اندر دیکھا, یہ معلوم کیا کہ ان میں کس طرح وقت کی تعین کی گئی تھی, کیا زمانہ بتایا گیا تھا, اس وقت کیا کیا چیزیں کہی گئی تھیں, کیا وہ ہوئیں. بہت تحلیل کر کے ہم نے یہ دیکھا کہ اگر کسی پیشین گوئی کا معاملہ وقت کے ساتھ متعین کیا گیا ہو اور وہ وقت آ جائے اور وہ پوری نہ ہو تو کیا رائے قائم کرنی چاہیے اس کے بارے میں. ابھی تک جو میں نے گفتگو کی ہے وہ اصل میں روایات کے تجزیہ و تحلیل کی گفتگو ہے. میں نے اپنی کتاب میزان میں جس طرح کہ میں نے عرض کیا ان میں سے کسی چیز کا ذکر نہیں کیا, بلکہ یہ بتایا ہے کہ قرآن مجید میں وہ کیا چیزیں ہیں کہ جو عدم اطمینان پیدا کرتی ہیں. انہی کی بنیاد پر میں نے یہ لکھا ہے کہ یہ روایات محل نظر ہو جاتی ہیں. یعنی اگر یہ روایات جو میں نے بیان کی آپ کے سامنے, جن پر ہم گفتگو کر رہے ہیں اور کئی نشستوں میں گفتگو کر چکے ہیں, یہ ان تمام نقائص سے پاک ہوتی, ان میں عدم اطمینان کا کوئی پہلو نہ ہوتا, پھر بھی قرآن مجید کی روشنی میں جو سوالات پیدا ہوتے ہیں ان کو اگر آپ سامنے رکھیں تو یہ محل نظر ہی ہوں گے, پھر عدم اطمینان ہی ہوگا. اس لیے کہ آخری حجت تو اللہ کی کتاب قرآن مجید ہی ہے. ٹھیک وہی فیصلہ کرے گا. قرآن مجید میں دو طرح کی چیزیں ہوتی ہیں, ایک یہ ہے کہ وہ صراحتاً کسی چیز کی نفی کر دے, اس کے بعد تو اندھوں کو بھی نظر آ جائے گا, میں بھی مان لوں گا, آپ بھی مان لیں گے, ہر شخص قبول کرے گا اس بات کو. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ قرآن کسی معاملے میں گفتگو کرتا ہے, کوئی اصول بیان کرتا ہے, کوئی قاعدہ پیش کر دیتا ہے یا بعض چیزوں کو زیر بحث لاتا ہے. اس کو جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ فلاں روایت یا فلاں بیان یا فلاں واقعہ یہ کسی طرح اس میں ایڈجسٹ نہیں ہو رہا. تو اس کو علم کی زبان میں اس طرح تعبیر کیا جاتا ہے کہ قرآن مجید کی یہ اور یہ کسریحات اس کو قبول نہیں کر رہی یا اس کو قبول کرنے سے ابا کر رہی ہیں. یہ دوسری صورتحال ہے جس کی طرف میں نے اپنی کتاب میزان میں توجہ دلائی ہے. اچھا, اگر اس میں کوئی سوال رہ گیا ہو تو کر لیجئے, ورنہ پھر میں آپ کے سامنے وہ چیزیں رکھتا ہوں جو قرآن مجید کی بنیاد پر ان روایات کے بارے میں یا ان میں بیان کردہ چیزوں کے بارے میں تردد پیدا کرتی ہیں. میں پھر استعمال کر رہا ہوں لفظ تردد پیدا کرتی ہیں, عدم اطمینان پیدا کرتی ہیں, روایات کو محل نظر کر دیتی ہیں. ابھی میں رد و قبول کی بات نہیں کر رہا. ٹھیک, تو اب سے میرا سوال اسی پہلو سے ہم پھر قرآن مجید کی طرف بڑھتے ہیں جو آپ نے اپنی کتاب میں بیان کیا. لوگ یہ کہتے ہیں, جو علماء کی آپ پر ایک تنقید بھی ہے, وہ یہ کہ بھائی اگر آپ نہیں مان رہے تو حقیقت کے اعتبار سے, عملی اعتبار سے انکار کر رہے ہیں, تو پھر یہ کہنے میں کیا حرج ہے کہ نزول مسیح کا ہم انکار کرتے ہیں؟ یہ جو آپ کہتے ہیں بار بار کہ یہ روایات محل نظر ہو گئیں, حقیقت میں تو آپ جب روایت کو قبول نہیں کر رہے تو گویا انکار کر رہے ہیں, تو انکار یہ محل نظر کو کوٹ کر کے کہنے کی کیا وجہ پیش آ جاتی ہے؟ یہ علم کی زبان ہے, ایسے ہی کہنا چاہیے, یعنی یہ بتانا چاہیے کہ یہ چیزیں ہیں جو سوالات پیدا کرتی ہیں, یہ اشکالات ہیں, تاکہ اہل علم ان پر بات کریں. کیا بعید ہے کہ کوئی صاحب علم میرے اشکالات کو دور کر دے؟ اچھا, میرے سوالوں کا جواب مل جائے. جن چیزوں کو میں محل نظر کہہ رہا ہوں تو کوئی صاحب نظر یہ بتا دے کہ ان میں تو فلاں فلاں چیزیں تمہاری نگاہ میں نہیں آئیں. اچھا, وہ میں پیش کر دیتا ہوں. تو یہ علم کے لیے ایک کھلی دعوت ہوتی ہے. جب آپ کہتے ہیں محل نظر ہیں تو آپ گویا ایک طالب علم کی جگہ پر کھڑے ہو کر یہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ میرے سامنے یہ سوالات ہیں, میں ان چیزوں پر غور کر رہا ہوں, میرے عدم اطمینان کے وجوہ یہ ہیں, دوسرے اہل علم بتائیں. اگر وہ کسی چیز کو واضح کر دیں گے تو سوال یہ ہے کہ آدمی کو حق کی پیروی کرنی ہے یا کسی ضد پر کھڑے رہنا ہے؟ پھر اس کے سامنے سر تسلیم خم کر دینا چاہیے. میں تو اس سے پہلے بھی آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ یہ جتنی بحث ہم کر رہے ہیں, یہ ساری کی ساری بحث اگر مسیح علیہ السلام کا نزول ہو جائے تو بےمانی ہو جائے گی. بالکل ایسے ہی ہم نے یہ کہا تھا پہلے بھی, ایسا ہی ہوگا نا جی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ انسانی کام ہی ہے.
جن لوگوں نے روایت کیا انہوں نے بھی انسان کی حیثیت سے کیا، جن لوگوں نے ان کی تنقید کی انہوں نے بھی انسانی کی حیثیت سے کی۔ ہم اپنے عدم اطمینان کا اظہار کر رہے ہیں تو انسانی کی حیثیت سے کر رہے ہیں۔ ہمارے ہر کام میں غلطی کا امکان ہوتا ہے۔ ایک وہ چیزیں ہیں کہ جو اللہ کی کتاب قرآن مجید میں بیان ہو جاتی ہیں۔ اللہ کی کتاب قرآن مجید کا معاملہ یہ ہے کہ وہ قطعی ثبوت ہے، اس کے اندر ادنا درجے میں بھی یہ تردد نہیں ہوتا کہ کوئی بات اللہ تعالیٰ کی طرف سے میں نے، آپ نے یا کسی راوی نے منسوب کر دی ہے۔ اس میں جو زبان استعمال کی گئی وہ عربی مبین ہے، اس میں لفظ، جملہ، سیاق، سباق، ہر چیز بالکل متعین ہے۔ لہٰذا وہ اپنے مدعا کو بیان کرنے میں قطعی دلالہ بھی ہے۔ تو اس وجہ سے اس کی بنیاد پر تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ فلاں چیز یقیناً اسی طرح ہے، لیکن باقی تمام معاملات میں تو انسان ظن غالب ہی کو بیان کرتا ہے۔ تو میں یہی کہوں گا کہ یہ محل نظر ہے، میں بھی اس پر غور کرتا رہوں گا، میں دوسروں کو بھی دعوت دے رہا ہوں کہ وہ ان اشکالات پر غور کریں، ان سوالات کا جواب تلاش کرنے کی کوشش کریں، لوگوں کو مطمئن کریں۔ جس وقت اطمینان ہو جائے گا تو مان لینا چاہیے نا اس بات کو۔ ٹھیک، اچھا ہم سے یہ بتائیے گا، ہم آتے ہیں قرآن مجید میں، جو آپ نے قرآن مجید کی روشنی میں جو سوالات یا عدم اطمینان کی اور وجوہات ہیں، یہ بتائیے گا یہ جو کتاب ہے آپ کی میزان، اس میں آپ نے ابھی آپ اس کو بتائیں گے کہ قرآن مجید کی کون کون سے مقامات ہیں جو یہ سوال یا عدم اطمینان کو بڑھاتے ہیں، یہ حدیث کی جو پوری بحث ہم نے پچھلی دو تین نشستوں میں کی، اس کو آپ نے اپنی کتاب میں نزول مسیح کی جو علامت ہے اس پہ سوالات کی صورت میں حدیث کی بنیاد پہ کیوں نہیں پیش کیا یہاں پہ؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے اس کتاب میں یہ طے کر لیا ہوا ہے کہ وہی چیزیں زیر بحث لاؤں گا کہ جن میں دین کو مثبت طور پر بیان کیا جا سکے۔ اچھا، اگر میں اس نوعیت کی بحثیں اس میں کرتا تو یہ کئی مجلدات پر مبنی ہو جاتی۔ ٹھیک، اس میں پھر بہت تفصیلات ہوتی، پھر ہر موضوع کے بارے میں اسی طرح کی تنقید اس میں کی جاتی۔ اس میں میں بنیادی استدلال بیان کر کے اپنا نقطہ نظر واضح کر دیتا ہوں۔ باقی چیزیں یا میری کتاب برہان میں زیر بحث آتی ہیں، یا مقامات میں زیر بحث آتی ہیں، یا کسی موقع پر تعلیم تدریس کرتے ہوئے میں ان کی وضاحت کر دیتا ہوں، یا اس طرح جب سوالات کیے جاتے ہیں تب بتا دیتا ہوں کہ پس منظر کیا ہے، بات کہاں سے شروع ہوئی ہے، میں اس نتیجے پر کیوں پہنچا ہوں۔ تو یہ طریقہ میں نے اختیار کیا ہے۔ ٹھیک ہے، ہم سب آگے بڑھتے ہیں، تو اب آپ بتائیے کہ جو کتاب ہے آپ کی میزان، اس میں آپ نے قرآن مجید کے کن مقامات کی روشنی میں نزول مسیح کا وہ تصور جو میں نے بالکل ابتدا میں پڑھ کے بتایا بھی تھا کہ امت کے اندر ایک رائج نقطہ نظر ہے، اجماع ہے اس کے اوپر، سب علماء مانتے ہیں، تو قرآن کے وہ کون سے مقامات ہیں، اور یہ آپ کا اپنا التفات قرآن مجید کی طرف کب ہوا کہ آپ قرآن کی روشنی میں سقیدے کا جائزہ لیں؟ میں عرض کر دوں کہ یہ کس باب میں ہے بحث؟ ایمانیات کا باب ہے۔ اچھا، یہ اس کتاب کے حصہ اول کا پہلا باب ہے۔ اس میں علامات قیامت کے زیر عنوان میں نے بحث کر کے یہ بتایا ہے کہ کیا کیا چیزیں ہیں جو قرآن میں بیان ہوئی ہیں اور وہ قیامت کی علامتیں ہیں، اور کیا چیزیں ہیں جو حدیثوں میں بیان ہوئی ہیں۔ ٹھیک، اس میں جن چیزوں کو قبول کیا ہے وہ سب اس سے پہلے زیر بحث آ چکی ہیں۔ اس کے بعد میں نے ایک سوال اٹھایا ہے، اور وہ سوال یہ ہے کہ دو اور چیزیں بھی تو بیان کی جاتی ہیں، ایک ظہور مہدی اور دوسرے مسیح علیہ السلام کا نزول۔ ٹھیک، ان کو میں نے علامات قیامت میں یہاں شمار نہیں کیا۔ اچھا، یا بیان نہیں کیا، تو ظاہر ہے کہ مجھے یہ بتانا چاہیے کہ کیوں بیان نہیں کیا۔ مہدی کے ظہور کی روایتوں کیوں بیان نہیں کیا، اس کا جواب میں اس سے پہلے کی نشستوں میں دے چکا ہوں۔ نزول مسیح کے بارے میں میں نے کیا لکھا ہے؟ نزول مسیح کی روایتوں کو اگرچہ محدثین نے بالعموم قبول کیا ہے، یعنی محدثین بالعموم ان کو قبول کرتے ہیں، انہوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے، اس کی تفصیلات ہم بتا چکے ہیں، یہ بخاری میں ہے، یہ مسلم میں ہے، یہ ابو داؤد میں ہے، یہ نسائی میں ہے، اور بہت سی کتابوں میں ہے۔ کس وقت آئیں، کس زمانے میں آئیں، کس پس منظر میں آئیں، کس طرح شائع و ضائع ہوئیں، اس پر ہم اس سے پہلے گفتگو کر چکے، لیکن بہرحال محدثین نے بالعموم ان کو قبول کیا ہے۔ محدثین میں ان پر جرح کرنے والے بھی ہیں۔ ٹھیک، ہم اس سے پہلے بتا چکے ہیں کہ خود جلیل القدر علماء میں سے بعض لوگ قبول نہیں کرتے، ان کے نام بھی لوگوں کے سامنے آ چکے ہیں۔ تو میں نے یہ عرض کیا ہے کہ محدثین نے بالعموم قبول کیا ہے، لیکن قرآن مجید کی روشنی میں دیکھیے تو وہ بھی محل نظر ہے۔ یہی الفاظ یہاں بھی لکھے ہیں میں نے، یعنی یہ اس کتاب کا آخری ایڈیشن میرے سامنے ہے، اس میں ان الفاظ کو ایسے ہی برقرار رکھا گیا ہے۔ میں نظر ثانی کرتا رہتا ہوں اپنی کتابوں پر، لیکن یہ اسی طرح ہے۔ نزول مسیح کی روایتوں کو اگرچہ محدثین نے بالعموم قبول کیا ہے، لیکن قرآن مجید کی روشنی میں دیکھیے تو وہ بھی محل نظر ہے۔ قرآن مجید کی روشنی میں دیکھیے،
اب یہاں روایات کی تحلیل نہیں کی گئی، یہ جو باتیں اس سے پہلے تین نشستوں میں بیان ہو چکی ہیں وہ زیر بحث نہیں آئیں، ان کو پس منظر میں رکھیے اور اس کے بعد دیکھیے کہ قرآن مجید کی بنیاد پر میں نے کیا سوالات سامنے رکھ دیے ہیں۔ اولاً اس لیے کہ مسیح علیہ السلام کی شخصیت قرآن مجید میں کئی پہلوؤں سے زیر بحث آئی ہے۔ اگر آپ قرآن کو پڑھیں تو ایسا نہیں ہے کہ مسیح علیہ السلام کا ذکر کہیں ایک دفعہ آ گیا، دو دفعہ آ گیا۔ یہ دیکھیں آپ کہ سورہ مریم میں، سورہ آل عمران میں، سورہ نساء میں، سورہ مائدہ میں، کتنی صورتوں میں مسیح علیہ السلام کی شخصیت زیر بحث ہے، مسیح علیہ السلام کی دعوت زیر بحث ہے، مسیح علیہ السلام کی پیدائش زیر بحث ہے، مسیح علیہ السلام نے کیا پیغام پہنچایا زیر بحث ہے، ان کے معجزات کیا تھے وہ زیر بحث ہے، ان کی قوم کا رد عمل کیا ہوا وہ زیر بحث ہے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا اس کو بیان کیا گیا ہے، کئی پہلوؤں سے زیر بحث ہے۔ اولاً اس لیے کہ مسیح علیہ السلام کی شخصیت قرآن مجید میں کئی پہلوؤں سے زیر بحث آئی ہے۔ یہ بات ان لوگوں کو بتانے کے لیے ہوتی ہے جو بہت اطمینان کے ساتھ یہ کہہ دیتے ہیں کہ اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہ فلاں چیز فلاں جگہ نہیں ہے۔ یعنی ایک موقع اور محل ہوتا ہے جس میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے ہر شخص کے ذہن میں کہ اگر یہ سارا ذکر ہو رہا ہے تو پھر فلاں چیز کیوں بیان نہیں ہو رہی، جیسے میں نے موتا امام مالک کے بارے میں کہا، جیسے میں نے صحیفہ حمام بن منبہ کے بارے میں کہا۔ اس لیے کہ مسیح علیہ السلام کی شخصیت قرآن مجید میں کئی پہلوؤں سے زیر بحث آئی ہے، ان کی دعوت اور شخصیت پر قرآن نے جگہ جگہ تبصرہ کیا ہے، ان کی دعوت پر بھی اور ان کی شخصیت پر بھی۔ روز قیامت کی ہلچل بھی قرآن کا خاص موضوع ہے، یعنی قیامت آئے گی، قیامت میں کیا ہوگا، قیامت سے پہلے کیا ہوگا، یہ چیزیں بھی قرآن مجید میں جگہ جگہ موجود ہیں، بلکہ یہ قرآن کا خاص موضوع ہے۔ اگر قرآن مجید کو موضوع کے لحاظ سے بیان کیجئے تو وہ کیا ہے؟ انذار قیامت۔ ایک جلیل القدر پیغمبر کے زندہ آسمان سے نازل ہو جانے کا واقعہ کوئی معمولی واقعہ نہیں ہے، یہ رفع یدین نہیں ہے، یہ ہاتھ کہاں باندھنے ہیں یہ اس کا ذکر نہیں ہے۔ ایسی چیزیں نہ ہو تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ایک جلیل القدر پیغمبر کے زندہ آسمان سے نازل ہو جانے کا واقعہ کوئی معمولی واقعہ نہیں، یعنی آپ کیا بتا رہے ہیں، ہم نے روایتوں میں کیا پڑھا، یہ کہ وہ آسمان سے زندہ زمین پر آ جائیں گے، لوگوں کے سامنے نازل ہوں گے، دمشق کے ایک منار پر نازل ہو جائیں گے، یہی سب کچھ سن چکے ہیں نا، یہ معمولی واقعہ ہے۔ لیکن موقع بیان کے باوجود، یہ دیکھیے پھر الفاظ پر غور کیجئے، موقع بیان کے باوجود وہاں پر بات آ گئی ہے، سیدنا مسیح وہ بات آ گئی ہے، ان کی دعوت زیر بحث ہے، ان کی شخصیت زیر بحث ہے، ان کا جانا زیر بحث ہے، یہ سب کچھ کے باوجود یہ مواقع پیدا ہو گئے نا۔ آپ خود سوچئے کہ اتنی بڑی خبر ہے اور یہی ہے کہ جس کو بیان نہیں کیا جا رہا، لیکن موقع بیان کے باوجود اس واقعے کی طرف کوئی ادنا اشارہ بھی قرآن کے بین الدفتین کسی جگہ مذکور نہیں۔ قرآن مجید کو آپ شروع سے لے کے آخر تک پڑھ جائیے، کسی ادنا اشارے کو بھی آپ نہیں پا سکتے۔ جن چیزوں کی طرف لوگوں نے اشارے کیے ہیں یا وہاں تلاش کیا ہے ان پر میں بعد میں گفتگو کروں گا، کوئی ادنا اشارہ بھی قرآن کے بین الدفتین کسی جگہ مذکور نہیں ہے۔ علم و عقل اس خاموشی پر مطمئن ہو سکتے ہیں؟ یعنی یہ بات کیا محض یہ سن کر قبول کر لی جائے گی کہ کیا فرق پڑتا ہے؟ اللہ تعالیٰ جب چاہے کسی چیز کو بیان کریں، جب چاہے نہ بیان کریں۔ اب جب قطع کلامی میں صرف اس پہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے، لا یوسل اما یفل، اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں مجھ سے کوئی سوال نہ کریں، تو اگر اللہ کی مرضی ہے، اللہ تعالیٰ نے دسیوں اور کام اپنی مرضی کے مطابق کیے تو اس نے نہیں بتایا تو کیا مسئلہ ہوگا؟ کوئی مسئلہ نہیں ہوا اللہ تعالیٰ نہ بتائے، لیکن اللہ تعالیٰ پھر دوسری جگہ کیوں بتا رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، یعنی جگہ کیوں بتا رہے ہیں؟ اگر بتانا ہی تھا تو بتانے کا موقع تو اللہ کی کتاب تھی، ہمارا ایمان بنتا، ہم اس کو مانتے، ہم دنیا بھر کو یہ بتاتے، بتانا تھا تو اس کی جگہ یہ تھی۔ اور اللہ تعالیٰ کے معاملے میں صرف قدرت کے پہلو سے سوال نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں بتایا ہے کہ میں علی کل شئن قدیر بھی ہوں اور بکل شئن حکیم بھی ہوں، علیم بھی ہوں، یعنی میں ہر چیز کو ایک حکمت کے تحت بیان کرتا ہوں، حکمت کے تحت لوگوں کے ساتھ معاملہ کرتا ہوں، اپنی اس حکمت کو جگہ جگہ انہوں نے کھولا ہے۔ ایک عاقل آدمی، دین کا علم رکھنے والا آدمی یہ سوال کرے گا آپ سے؟ راویوں سے یہ سوال پوچھنے کا حق نہیں ہے مجھے؟ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما رہے ہوں میرے سامنے، پھر تو ظاہر ہے کہ کوئی سوال ہی نہیں، پھر تو سر تسلیم خم، راوی بیان کر رہے ہیں، یہ جو سوال میں کر رہا ہوں یہ ان سے کر رہا ہوں۔
تم آ کے مجھے بتا رہے ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا, اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ اطلاع ملی تھی, تو یہ اللہ کی کتاب میں خاموشی کیوں ہے؟ علم و عقل اس خاموشی پر مطمئن ہو سکتے ہیں؟ اس پر بھی دیکھیے میں نے جو الفاظ لکھے وہ کیا ہے, اسے باور کرنا آسان نہیں, یعنی یہ اتنا آسان نہیں, اتنا سہل نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں کہ خاموش ہو جائیے. سوال رہے گا, اور سوال بہرحال سوال ہوتا ہے, جب وہ حکمت کے بارے میں ہو تو اس کا جواب دینا چاہیے. پہلی بات یہ جو میں نے لوگوں کے سامنے رکھی. ثانیاً اس لیے کہ سورہ مائدہ میں قرآن نے مسیح علیہ السلام کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا ایک مکالمہ نقل کیا ہے. آپ سورہ مائدہ کو پڑھیے, تو اس کے بالکل آخر میں پیغمبروں کی شہادت زیر بحث ہے. اللہ تعالیٰ جب پیغمبروں کو قیامت کے دن اٹھائے گا تو ان کی قوموں کے بارے میں, ان کی امتوں کے بارے میں ان سے سوال کرے گا. یہ میں واضح کر دوں کہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں یا دوسرے پیغمبر ہوں, ان کی امتوں نے جو عقیدے اختیار کیے, جو نقطہ نظر اختیار کیے, جو کچھ ان کے بعد کیا, جو کچھ وہ قیامت تک کر رہی ہیں, ان سب کے بارے میں سوال قرآن مجید بتاتا ہے کیا جائے گا. ثانیاً اس لیے کہ سورہ مائدہ میں قرآن نے مسیح علیہ السلام کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا ایک مکالمہ نقل کیا ہے. یہ میں نے اس کا پس منظر بتایا کہ یہ مکالمہ نقل کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی ہے. اس میں یہ چیز زیر بحث ہے کہ اللہ تعالیٰ پیغمبروں کو جمع کریں گے اور اس موقع پر ان سے پوچھیں گے. اللہ تعالیٰ کا ایک مکالمہ نقل کیا ہے جو قیامت کے دن ہوگا, یعنی یہ مکالمہ کس وقت ہوگا, یہ بات کب ہوگی, اس دنیا میں نہیں, قیامت کے دن, یعنی جب سب معاملات ختم ہو چکے ہوں گے, جب اس دنیا کی بساط لپیٹی جا چکی ہوگی, جب ایک نئی دنیا وجود میں آ چکی ہوگی, اس موقع پر اللہ تعالیٰ مسیح علیہ السلام سے سوال پوچھیں گے. مکالمہ قرآن نے نقل کیا ہے. اس میں اللہ تعالیٰ ان سے نصارہ کی اصل گمراہی کے بارے میں پوچھیں گے. ان کے ماننے والے کون ہیں, نصارہ یا مسیحی؟ قرآن مجید انہوں نے نصارہ سے تعبیر کرتا ہے, بعد میں عام طور پر انہیں مسیحی کے لفظ سے تعبیر کیا گیا. اس میں اللہ تعالیٰ ان سے نصارہ کی اصل گمراہی کے بارے میں پوچھیں گے کہ کیا تم نے یہ تعلیم انہیں دی تھی کہ مجھ کو اور میری ماں کو خدا کے سوا معبود بناؤ. اچھا, مجھ کو اور میری ماں کو خدا کے سوا معبود بناؤ. مسیحیوں کے ہاں جو الوہیت کے بعد میں گمراہی پیدا ہوئی ہے اور صدیوں میں مختلف صورتیں اختیار کر کے ان کے ہاں عقیدہ بنی ہے اور ان کا پاپائیت کا انسٹیٹیوشن یا کلیسا اس کو سرکاری عقیدے کی حیثیت سے قبول کرتا ہے, وہ یہ عقیدہ ہے. یعنی سیدہ مریم مادر خدا ہے, ام اللہ ہے, اور سیدنا مسیح علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. ٹرینیٹی کا جو عقیدہ تثلیث کا, اس میں روح القدس بھی شامل ہو جاتا ہے بعض تعبیروں کے مطابق, اور بعض تعبیروں کے مطابق سیدہ مریم شامل ہو جاتی ہیں. اس میں اللہ تعالیٰ ان سے نصارہ کی اصل گمراہی کے بارے میں پوچھیں گے کہ کیا تم نے یہ تعلیم انہیں دی تھی کہ مجھ کو اور میری ماں کو خدا کے سوا معبود بناؤ. مثال کے طور پر یہ مکالمہ نقل کیا گیا ہے کہ سب پیغمبروں سے پوچھا جائے گا کہ کیا تم نے پیغام پہنچایا, تم نے ہدایت کی, یہ جو ان لوگوں نے تمہارے نام پر گمراہی اختیار کی ہے یہ تمہاری تعلیم کا نتیجہ ہے؟ یہ سوال ہوگا. یہ سوال سیدنا مسیح سے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کیا جائے گا. اس کے جواب میں جب یہ سوال کیا جائے گا تو اس کے جواب میں وہ دوسری باتوں کے ساتھ یہ بھی کہیں گے کہ میں نے تو ان سے وہی بات کہی جس کا آپ نے حکم دیا تھا, اور جب تک میں ان کے اندر موجود رہا اس وقت تک دیکھتا رہا کہ وہ کیا کر رہے ہیں. ہر پیغمبر یہی کہے گا کہ میں نے جب تک میں دنیا میں موجود رہا جن لوگوں نے میری بات سنی ان کو حق بتایا, ان کو یہی تعلیم دی کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں ہے. میں اس طرح کی بات نہیں کہہ سکتا تھا. ظاہر ہے کہ روایت پیغمبر قائم کرتا ہے نا, یعنی وہ دعوت دیتا ہے, وہ پیغام پہنچاتا ہے, وہ کتاب حوالے کرتا ہے, تو اس کی طرف سے جو تعلیم دی گئی ہے اسی نے پھر آگے نسلاً بعد نسلاً منتقل ہونا ہوتا ہے. تو وہ اس کا حوالہ دے رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے تو ان سے وہی بات کہی جس کا آپ نے حکم دیا تھا, اور جب تک میں ان کے اندر موجود رہا اس وقت تک دیکھتا رہا کہ وہ کیا کر رہے ہیں, یعنی میں نگران رہا ان کا, لیکن جب آپ نے مجھے اٹھا لیا تو میں نہیں جانتا کہ انہوں نے کیا بنایا اور کیا بگاڑا ہے. جب آپ نے مجھے اٹھا لیا, آگے آپ دیکھیں گے کہ اس میں جو الفاظ ہے وہ یہ فلما توفیتنی, یعنی جب آپ نے مجھے وفات دے دی, جب آپ نے مجھے اٹھا لیا تو میں نہیں جانتا کہ انہوں نے کیا بنایا اور کیا بگاڑا ہے. یعنی میری ذمہ داری تو
میری حیات تک تھی، میں جب تک وہاں موجود تھا میں ان کو صحیح بات بتاتا رہا، میں نے ان کو توحید کی دعوت دی، میں نے وہی پیغام پہنچایا جو میرے ذمے لگایا گیا تھا، میرے بعد کیا ہوا یہ میں نہیں جانتا، اس کے بعد تو آپ ہی ان کے نگران رہے ہیں، یہ قرآن مجید کے الفاظ ہیں، میں آگے آیات بھی آپ کے سامنے رکھ دوں گا، اس کے بعد تو آپ ہی ان کے نگران رہے ہیں۔ اس میں دیکھ لیجئے، مسیح علیہ السلام اگر ایک مرتبہ پھر دنیا میں آ چکے ہیں، یعنی ایک مرتبہ وہ آئے اور انہوں نے آ کے یہ پیغام پہنچایا، یہ دعوت دی، اپنی امت کو صحیح تعلیم دی، حواریوں نے ان سے صحیح دین سیکھا، نسلاً بعد نسل وہ منتقل ہونا شروع ہوا، اس میں گمراہی پیدا ہو گئی، اس میں ضلالت آ گئی، اس میں انحرافات آ گئے، اب وہ آخری زمانے میں پھر آ گئے، تو آخری زمانے میں پھر آئیں گے تو حق بتائیں گے یا نہیں بتائیں گے؟ بتانا چاہیے، ایسا ہونا چاہیے نا جی. تو اس پر میں نے سوال اٹھایا ہے کہ اس میں دیکھ لیجئے، مسیح علیہ السلام اگر ایک مرتبہ پھر دنیا میں آ چکے ہیں تو یہ آخری جملہ کسی طرح موضوع نہیں۔ آخری جملہ کیا ہے کہ میں تو آ گیا، اس کے بعد سے میں نہیں جانتا یہ کیا کرتے رہے ہیں، اس کے بعد تو آپ ہی نگران ہیں، آپ ہی نگران ہیں۔ آدمی پلٹ کے کہے گا کہ پروردگار، میں گیا تھا، مجھے جو پیغام آپ نے دیا تھا وہ میں نے پہنچایا، میں دنیا سے آ گیا، آپ نے دوبارہ مجھے بھیجا، میں ان کے کان گرم کر کے آیا ہوں، ان کی غلطی کی اصلاح کر کے آیا ہوں، ایک مرتبہ پھر ان پر حجت تمام کر کے آیا ہوں، یہ کہنا چاہیے نا، اور قیامت سے بالکل پہلے کر کے آیا ہوں۔ اس کے بعد تو انہیں کہنا چاہیے کہ میں ان کی گمراہی کو اچھی طرح جانتا ہوں اور ابھی کچھ دیر پہلے انہیں اس پر متنبہ کر کے آیا ہوں۔ کیا علم یہ تقاضا نہیں کرتا؟ کیا عقل یہ نہیں کہتی کہ انہیں ایسا کہنا چاہیے تھا؟ سنیے آیات، فرمایا ہے، مَا قُلْتُ لَهُمْ إِلَّا مَا أَمَرْتَنِي بِهِ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ رَبِّي وَرَبَّكُمْ وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ فِيهِمْ فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ وَأَنْتَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ۔ یہ مائدہ کی 117 آیت ہے، میں نے ان سے وہی بات کہی جس کا تو نے مجھے حکم دیا تھا کہ اللہ کی بندگی کرو جو میرا بھی پروردگار ہے اور تمہارا بھی، اور میں ان پر گواہ رہا جب تک میں ان کے اندر موجود رہا، پھر جب تو نے مجھے اٹھا لیا، فلما توفیتنی، پھر جب تو نے مجھے وفات دی یا تو نے مجھے اٹھا لیا، تو ان پر تو ہی نگران رہا ہے اور تو ہر چیز پر گواہ ہے۔ یہ وہ جواب ہے جو انہوں نے اس موقع پر دیا ہے، وہ پورا کا پورا مکالمہ بھی میں چاہتا ہوں کہ آپ سن لیں تاکہ ہر شخص کے سامنے رہے کہ سورہ مائدہ میں جہاں سے یہ بیان کیا جا رہا ہے وہاں پوری بات کیا ہوئی۔ یہ آیات شروع ہوتی ہے آیت 116 سے، وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّي إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ قَالَ سُبْحَانَكَ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍّ إِن كُنْتُ قُلْتُهُ فَقَدْ عَلِمْتَ تَعْلَمُ مَا فِي نَفْسِي وَلَا أَعْلَمُ مَا فِي نَفْسِكَ إِنَّكَ أَنْتَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ۔ اور یاد کرو، جب یہ باتیں یاد دلا کر اللہ پوچھے گا، اے مریم کے بیٹے عیسیٰ، کیا تم نے لوگوں سے کہا تھا کہ خدا کے سوا تم مجھے اور میری ماں کو معبود بنا لو؟ وہ عرض کرے گا، سبحان اللہ، یہ کس طرح روا تھا کہ میں وہ بات کہوں جس کا مجھے کوئی حق نہیں تھا؟ اگر میں نے یہ بات کہی ہوتی تو آپ کے علم میں ہوتی، اس لیے کہ آپ جانتے ہیں جو کچھ میرے دل میں ہے اور آپ کے دل کی باتیں میں نہیں جانتا، تمام چھپی ہوئی باتوں کے جاننے والے تو آپ ہی ہیں۔ یہ انہوں نے جواب دیا ہے۔ اس کے بعد پھر وہ آیات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے پڑھتی ہیں، یعنی مَا قُلْتُ لَهُمْ إِلَّا مَا أَمَرْتَنِي بِهِ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ رَبِّي وَرَبَّكُمْ وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ فِيهِمْ فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ وَأَنْتَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ۔ میں نے تو ان سے وہی بات کہی تھی جس کا آپ نے مجھے حکم دیا تھا کہ اللہ کی بندگی کرو جو میرا بھی پروردگار ہے اور تمہارا بھی، میں ان پر نگران رہا جب تک میں ان کے درمیان تھا، پھر جب آپ نے مجھے وفات دی تو اس کے بعد آپ ہی ان کے نگران رہے ہیں اور آپ ہر چیز پر گواہ ہیں۔ ایک ایک لفظ کو آپ دیکھیے کس طرح بول کر بتا رہا ہے کہ وہ اپنے دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد قیامت تک پھر کسی چیز سے واقف نہیں، اور اس کے بعد پھر انہوں نے وہ دعا کی ہے، ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم۔ اب
اگر آپ انہیں سزا دیں تو وہ آپ کے بندے ہیں، اگر معاف کر دیں تو آپ ہی زبردست ہیں، بڑی حکمت والے. یہ وہ مقام ہے جو یہ بتا رہا ہے کہ سیدنا مسیح علیہ السلام اگر دنیا میں آ چکے ہیں، دوبارہ آ چکے ہیں، قیامت سے پہلے آ چکے ہیں، تو سوال یہ ہے کیا انہیں یہ بات کہنی چاہیے؟ ان کا یہ جواب اور روایتوں میں جو تصویر سامنے آتی ہے کوئی مناسبت آپس میں نہیں رکھتی. روایتیں آپ کو بتا رہی ہیں کہ وہ آئیں گے، مسیحیت کی اصلاح کر دیں گے، خنزیر کو قتل کر دیں گے، صلیب کو توڑ دیں گے، وہ حجت تمام کر دیں گے، مسیحیت بحثیت دین ختم ہو جائے گی. یہ سب کچھ وہ اس موقع پر کیوں نہیں کہتے کہ پروردگار میں تو یہ کارنامہ کر کے آ رہا ہوں، میں نے تو آخری درجے میں ہر چیز واضح کر دی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جب تک میں ان کے درمیان رہا میں نے ان کو حق بتایا تھا، اس کے بعد قیامت تک کیا ہوتا رہا ہے وہ میں نہیں جانتا. یہ دو باتیں تھیں. ثالثاً، تیسری ثالثاً اس لیے کہ سورہ آل عمران کی ایک آیت میں قرآن نے مسیح علیہ السلام کے بارے میں قیامت تک کا لاعمل بیان فرمایا ہے. اب یہ دلچسپ چیز ہے، کسی پیغمبر کے معاملے میں اس طرح کی چیز آپ کو قرآن میں نہیں ملے گی. پیغمبر آئے، اپنی قوموں پر حجت تمام کی، اس کے بعد چلے گئے، ان کے واقعات قرآن بتاتا ہے کس طرح آئے، کیا کیا، کیا دعوت دی، کیا نتائج نکلے، پھر اس کے بعد وہ اپنے پروردگار کے حضور میں حاضر ہو گئے. مسیح علیہ السلام کے منکرین کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا اور ان کے ماننے والوں کا کیا معاملہ ہوگا، قرآن قیامت تک کے لیے اس کو بیان کر رہا ہے. ثالثاً اس لیے کہ سورہ آل عمران کی ایک آیت میں قرآن نے مسیح علیہ السلام کے بارے میں قیامت تک کا لاعمل بیان فرمایا ہے. یہ موقع تھا، یہ موقع تھا کہ قیامت تک کے الفاظ کی صراحت کے ساتھ، پھر دہرا رہا ہوں، یہ موقع تھا کہ قیامت تک، یعنی یوں نہیں ہے کہ چار باتیں پانچ باتیں بیان کر دی گئی ہیں یہ ہوں گی، قیامت تک کے الفاظ کے ساتھ بیان کی گئی ہیں، قیامت تک کے الفاظ کے ساتھ. یہ موقع تھا کہ قیامت تک کے الفاظ کی صراحت کے ساتھ جب اللہ تعالیٰ وہ چیزیں بیان کر رہے تھے جو ان کے اور ان کے پیروؤں کے ساتھ ہونے والی ہیں. کیا بیان کر رہے ہیں؟ میں تمہارے پیروؤں کو کیا دینے والا ہوں قیامت تک، اور تمہارے منکروں کے ساتھ کیا کرنے والا ہوں قیامت تک. یہ موقع تھا کہ قیامت تک کے الفاظ کی صراحت کے ساتھ جب اللہ تعالیٰ وہ چیزیں بیان کر رہے تھے جو ان کے اور ان کے پیروؤں کے ساتھ ہونے والی ہیں، تو یہ بھی بیان کر دیتے کہ قیامت سے پہلے میں ایک مرتبہ پھر تجھے دنیا میں بھیجنے والا ہوں. یہ بہترین موقع تھا، یہ ہونا چاہیے تھا. اگر یہ فی الواقع ایک اطلاع تھی، چھپانے کی چیز نہیں تھی، اگر پیغمبر نے بتانی تھی تو یہاں قرآن مجید نے دو الفاظ میں کیوں نہیں بیان کر دیا؟ یعنی سیدنا مسیح کا بھی ذکر ہو رہا ہے قیامت تک، ان کے بارے میں کوئی خدا کی اسکیم ہے اس کا بھی ذکر ہو رہا ہے، تو پھر اس کا ذکر کیوں نہیں ہو رہا؟ آپ یہ کہتے ہیں ایک لفظ کی ضرورت تھی بس، یہ آیت آپ سنیں گے. یعنی اس میں پورا لاعمل بیان کیا جا رہا ہے. جب سیدنا مسیح علیہ السلام نے حجت پوری کر دی، ان کو اٹھانے کا فیصلہ ہو گیا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں کیا کرنے والا ہوں، اور اس میں یہ نہیں بتا رہے کہ اب کیا کرنے والا ہوں، تمہارے بعد کیا کرنے والا ہوں، یہ بتا رہے ہیں قیامت تک کیا کرنے والا ہوں. ٹھیک سیدنا مسیح کو آنا ہے تو یہ خاموشی کیوں ہے؟ اس کی کوئی وجہ سمجھ میں نہیں آتی، کوئی وجہ سمجھ میں نہیں آتی. آپ میرے جملے دیکھ لیجئے، یہ ماننا آسان نہیں ہے، یہ باور کرنا آسان نہیں ہے، اس میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے، کوئی وجہ سمجھ میں نہیں آتی. یہ اس بات کی طالب علم دعوت ہے کہ لوگ ان چیزوں پر غور کریں اور آج رائے کرم سمجھا دیں. آیت یہ ہے، یہ سورہ آل عمران کی آیت 55 ہے. انی متوفیق و رافعک الیہ و مطاہرک من الذین کفروا و جاعل الذین اتبعوک فوک الذین کفروا الی یوم القیامہ ثم الیہ مرجعکم فاحکم بینکم فیما کنتم فیہ تختلفون. میں نے فیصلہ کیا ہے کہ تجھے وفات دوں گا، فیصلہ کیا ہے کہ تجھے وفات دوں گا اور اپنی طرف اٹھا لوں گا، اور تیرے ان منکروں سے تجھے پاک کروں گا، اور تیری پیروی کرنے والوں کو قیامت کے دن تک ان منکروں پر غالب رکھوں گا. اندازہ کیے ہیں نہیں، ایک ایک سٹیپ کو بیان کیا ہے. میں نے فیصلہ کیا ہے کہ تجھے وفات دوں گا اور اپنی طرف اٹھا لوں گا، اور تیرے ان منکروں سے، یعنی یہود سے جنہوں نے ان کو صلیب دینا چاہی، اور تیرے ان منکروں سے تجھے پاک کروں گا. یعنی یہ اب نجاست کا ڈھیر ہے، انہوں نے پیغمبر کا انکار کر دیا ہے تو میں الگ کر دوں گا، اور تیری پیروی کرنے والوں کو قیامت کے دن تک ان منکروں پر غالب رکھوں گا، پھر تم سب کو بالآخر میرے پاس آنا ہے.
یہ موقع نہیں تھا اس کا، کہا جاتا اور قیامت سے پہلے تمہیں دوبارہ بھیجوں گا تاکہ تم ان پر ایک مرتبہ پھر حجت تمام کر دو، حق پھر واضح کر دو، پھر انہیں بتا دو میری حاضری سے پہلے یہ جان لے کہ حقائق کیا تھے، کوئی ذکر نہیں۔ سو اس وقت میں تمہارے درمیان ان چیزوں کا فیصلہ کروں گا جن میں تم اختلاف کرتے رہے ہو۔ یہ آیت بھی بڑی اہم ہے جس پر خاتمہ کیا ہے، یعنی یہ روایتیں یہ تاثر دے رہی ہیں کہ سیدنا مسیح آ کے اختلافات کا فیصلہ اسی دنیا میں کر دیں گے۔ عجیب، اچھا۔ اور قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ پھر تم سب کو بلاخر میرے پاس آنا ہے، یعنی اختلافات رہیں گے، یہ بحثیں رہیں گی، یہ مذہبی جدال رہے گا، کوئی کہے گا صلیب دیا گیا، کوئی کہے گا نہیں دیا گیا، یہ سب چیزیں ہوتی رہیں گی۔ سو اس وقت میں تمہارے درمیان ان چیزوں کا فیصلہ کروں گا جن میں تم اختلاف کرتے رہے ہو۔ پھر فیصلہ بھی وہیں ہونا ہے، اس کا مطلب فیصلہ بھی وہاں ہونا ہے۔ یہ قرآن مجید کی روشنی میں میرا استدلال ہے، جس کی وجہ سے میں نے اپنی اس کتاب میں یہ لکھا کہ یہ روایتیں محل نظر ہیں۔ اگر وہ سب بحث کو بھی آپ ایک طرف رکھ دیں، روایات کے تجزیہ و تحلیل میں جو کچھ میں نے عرض کیا ہے اس کو بھی اٹھا کے کہیں پھینک دیں، تو یہ سوالات کوئی معمولی سوالات نہیں ہیں، یہ سوالات قرآن مجید کی روشنی میں پیدا ہوتے ہیں، اللہ کی آخری کتاب کی روشنی میں پیدا ہوتے ہیں، وہ کتاب جو خدا کی حجت بن کے آئی ہے اس کی روشنی میں پیدا ہوتے ہیں، وہ کتاب جو اپنے بارے میں یہ کہتی ہے کہ وہ مذہبی اختلافات میں فیصلہ کن اتھارٹی کی حیثیت رکھتی ہے، اس کی روشنی میں پیدا ہوتے ہیں۔ تو یہ میں نے سامنے رکھ دیے ہیں، ان کے بارے میں جو سوالات ہوں ان کا میں جواب دے دیتا ہوں، ابھی بہت سے مباحث باقی۔ خان صاحب، آپ نے بڑی تفصیل سے اپنے عدم اطمینان کی وجوہات کو بیان کیا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ جن آیات سے آپ استدلال کر کے اپنے عدم اطمینان کو واضح کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، انہی آیات سے ہمارے جو علماء ہیں وہ آپ پر اعتراض کر کے سیدنا مسیح کی آمد ثانی کی دلائل پیش کرتے ہیں، اور بہت بڑی تعداد میں قرآن مجید کی آیات ہیں، جن آیات کو آپ نے پڑھا ان کے اوپر بھی ان کے سوالات ہیں، اور اس کے علاوہ قرآن مجید کے بے شمار مقامات ہیں، علماء کی تفاسیر میں موجود ہیں، نزول مسیح کے پورے تصور کو جو روایتوں میں بیان ہوا اجماع سے منتقل ہوا، ہمارے علماء یہ کہتے ہیں کہ اس کے جو بلو پرنٹس ہیں، اس کے جو کانسیپچوئل بنیادیں ہیں، وہ سب کے سب قرآن مجید میں موجود ہیں۔ لیکن میں چاہوں گا کہ انشاءاللہ اگلی نشست میں بہت تفصیل سے آپ کے ساتھ وہ چیزیں زیر بحث لوں۔ ہمارا وقت یہاں پہ ختم ہوتا ہے، آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ اب تک بہت شکریہ۔